صحیح بخاری کی حدیث کتاب الوصیہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اجتنبوا سبع موبقات، سات ہلاک کرنے والے گناہوں سے بچو۔ دو ٹائپ کے گناہ ہوتے ہیں، گناہ صغیرہ، گناہ کبیرہ، چھوٹے گناہ، بڑے گناہ۔ اب بڑے گناہوں میں سات ایسے گناہ ہے جو اتنے خطرناک ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا موبقات، ہلاک کرنے والے گناہ ہیں۔ ان میں اگر ہم دیکھتے ہیں تو تین نمبر پہ مرڈر کا ذکر ہے، اس کے بعد چار نمبر پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اکل و ربا، سود خانے کو ذکر کیا۔ سود خانہ چار نمبر پہ یہ بات ہے، تو یعنی کتنی خطرناک بات ہے، کتنے خطرناک گناہ ہے، یہ ہلاک کرنے والا گناہ ہے۔ مطلب یہ ایک ایسا گناہ ہے جو کبیرہ گناہوں میں ایک خصوصی درجہ رکھتا ہے، خصوصی خطرہ رکھتا ہے، جو ہے سود کھانے کا گناہ۔